बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जश्न ईद मिलादुन्नबी आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। मैं हूँ गज़ल अशरफ और मेरे साथ मौजूद हैं हसनैन लियाकत। वमा अरसलनका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर ही भेजा है। इसी तरह से अगर मैं बात करूँ, आज उन्हीं रहमतुल लिल आलमीन ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की खुशियाँ पूरी दुनिया में अक़ीदत व मोहब्बत के साथ मनाई जा रही हैं। ये वो हस्ती हैं जिनकी आमद इंसानियत के लिए रहमत का पैगाम बनी, जिन्होंने जुल्म के मुकाबले में अदल, नफ़रत के मुकाबले में मोहब्बत और इंतकाम के मुकाबले में दरगुजर और इंसानों के दरमियान तफरीक के मुकाबले में मसावात और भाईचारे का दर्स दिया है। पाकिस्तान में आज शहर शहर जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहार है। मसाजिद, बाज़ार, शाहराएँ, सरकारी और निजी इमारतें चरागाह से जगमगा रही हैं और फ़िज़ा दुरूद सलाम की सदाओं से मुअत्तर है। आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अपने अंदाज में नजराना अकीदत पेश कर रहे हैं। वफाकी दारुल हुकूमत और सूबाई दारुल हुकूमत की जानिब से तोपों की सलामी पेश की गई, जबकि मुख्तलिफ शहरों में जुलूस भी निकाले जा रहे हैं। लेकिन जश्न ईद मिलादुन्नबी हमें सिर्फ विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी ही नहीं दिलाता, बल्कि ये याद दहानी करवाता है कि जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम मोहब्बत का दावा करते हैं, उनकी तालीमात को अपनी ज़िंदगी, अपने किरदार, अपने मुआशरे का हिस्सा बनाना भी उसी मोहब्बत का तकाज़ा है। आज के दौर में सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए क्या पैगाम रखती है? रहमत, अदल, बर्दाश्त और इंसानियत पर मबनी नबवी तालीमात को हम अपनी अमली ज़िंदगी में कैसे अपना सकते हैं और जश्न ईद मिलादुन्नबी के हकीकी पैगाम को अपनी आने वाली नस्लों तक कैसे पहुँचाया जा सकता है? इसी आजकल इस मौजू पे तफसीली गुफ्तगू करें। इस तरह से ये सिलसिला अब आगे भी जारी रहेगा, लेकिन बहुत सारे दीगर मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर खालिक ज़हीर साहब। आप इस्लामिक स्कॉलर हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। आज के दिन आपने हमें वक्त दिया। सर, मुझे बताइएगा कि रबीउल अव्वल की जब हम बात करते हैं तो मैं चाहती हूँ हम शुरू यहीं से करें कि इसकी शरई और तारीखी हैसियत क्या है? क्या 12 रबीउल अव्वल अल्लाह के दीन में उसकी शरीयत का हिस्सा है? इस सवाल के जवाब को पाने के लिए ये ज़रूरी है कि हम ये जानें कि अल्लाह की शरीयत क्या है। बिल्कुल। और ये शरीयत हमको कहाँ से मिलती है? अल्लाह की शरीयत उन अहकाम का नाम है कि जो अल्लाह ताला ने हमको, मुसलमानों को, अपने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से पहुँचाए ताकि हम उन पर अमल करें। ये अहकाम हमको या मिलते हैं कुरान मजीद में और या मिलते हैं उस अमल में जिसको हम सुन्नत कहते हैं, जो अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उन मुसलमानों को पहुंचा दिए कि जो आपके ज़माने में मौजूद थे, जिन्होंने आप पर ईमान लाए, जो आपके सहाबा थे। और फिर उसके बाद तमाम मुस्लिम उम्मा में हर नस्ल में वो अहकाम पहुंच गए। इनमें बाज़ तारीख़ें भी थी, जैसे मिसाल के तौर पर रमज़ान का महीना, जैसे मिसाल के तौर पर पहली शवाल को मुसलमानों का ईद उल फितर मनाना, जुमे का दिन, जुमे की नमाज, और फिर ज़ुल्हज 8 ज़ुल्हज से 12 और 13 ज़ुल्हज तक हाजियों का हज करना, और 10 ज़ुल्हज को मुसलमानों का सारी दुनिया में ईद उल अज़हा मनाना। ये तारीख़ें उस शरीयत में महफूज हैं कि जो अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को दी, और वो पहली नस्ल से अब तक हमारे पास चली आए। 12 रबीउल अव्वल उन तारीख़ों में से ऐसी तारीख़ नहीं है कि जिसको कि महफूज किया गया। इसके बारे में तारीख़ी तौर पर ये बात तकरीबन ऐसी है कि जिस पर सबका इत्तफ़ाक़ है कि इस तारीख़ को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हुए। मगर ये बात कि इसी तारीख़ को आपकी पैदाइश हुई, इसमें इख्तलाफ है। बाज़ लोगों का ख्याल ये है कि आप 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, बाज़ का ख्याल है कि वो तारीख़ 9 रबीउल अव्वल थी, और भी कुछ और भी तारीखें आ रहा है।
ایسا اختلاف کیوں ہوا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی شریعت میں جس تاریخ کو محفوظ کرنے کا حکم دیتے ہیں وہ تو محفوظ ہو جاتی ہے، لیکن جس تاریخ کا اللہ تعالیٰ نے حکم ہی نہیں دیا وہ محفوظ نہیں ہوگی۔ تاریخی طور پر انسان بعض تاریخوں کو محفوظ کر لیتے ہیں۔ 12 ربیع الاول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے رخصت ہونے کا دن تھا۔ یہ بات اس لیے مشہور و معروف ہے کہ جب آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ دنیا کے سب سے اہم انسان تھے، تو آپ کی اس تاریخ کو سب لوگوں نے یاد رکھا۔ لیکن جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے تو اس وقت لوگوں کو اس بات کا شعور احساس ہی نہیں تھا کہ آپ اتنے بڑے انسان ہوں، تو اس وجہ سے اس تاریخ کے بارے میں لوگوں کے ہاں اختلاف ہے۔ یہ تاریخ شریعت میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی، اور یہ تاریخ دانوں کے ہاں، مورخین کے ہاں آپ کے دنیا سے رخصت ہونے کے معاملے میں تو بالکل ٹھیک۔ اچھا سر، مجھے پھر یہ بتائیے گا کہ کیا جو ہم اس کو سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں، اس کے منانے کا کوئی واضح ثبوت قرآن و حدیث میں بھی موجود ہے؟ میلاد منانے کا کوئی واضح ثبوت نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے، اس لیے کہ اگر اس کا ثبوت ہوتا تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی کہ ایک طے شدہ تاریخ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے۔ یہ بات میں بیان کر چکا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تاریخ کے اوپر مورخین کا اتفاق نہیں ہے، چنانچہ قرآن مجید بھی اس سے خالی ہے، اور احادیث میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا، اور نہ ہی یہ ذکر ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں یہ دن منایا، اور نہ ہی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ صحابہ کرام نے آپ کے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد اس دن کو منانے کا اہتمام کیا۔ یہ ایک دلچسپ بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کے روز روزہ رکھتے تھے۔ آپ پیر کو بھی روزہ رکھتے تھے، آپ جمعرات کو بھی رکھتے تھے۔ کسی نے آپ سے یہ پوچھا کہ آپ پیر کے روز روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ شاید جمعرات کے روز روزہ رکھنے کی وجہ تو یہ ہے کہ جمعے کی تیاری میں جمعرات کو روزہ رکھا جائے، لیکن پیر کے روز آپ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں آخر پیر کے روز روزہ کیوں نہ رکھوں جبکہ میں پیر کے روز پیدا ہوا۔ کہا جا سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی پیدائش کا دن منایا، لیکن آپ نے وہ ہر سال نہیں بلکہ ہر ہفتے منایا، اور کہیں شیرینی بانٹ کر۔ بالکل سر، آپ کا تقریباً آپ کا جواب مجھے سر یہ بھی بتائیے گا، بہت سارے اور بھی سوالات ہیں آپ سے۔ جب ہم بات کرتے ہیں ریاست کی، سیاست کی، یا پھر معاشرے کی، تو پھر اس میں سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا رہنمائی فراہم کرتی ہے، اور اسپیشلی جب آج کے دور کی بات کریں تو؟ ریاست کے چلانے میں، سیاست کرنے میں، اور معاشرتی معاملات نبھانے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم ان تمام زندگی کے معاملات میں جن میں ہمارا دوسرے انسانوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے، ہم لوگوں کے ساتھ ہمدردی کریں، سمجھداری کا ثبوت دیں، لوگوں کے ساتھ نرمی کا رویہ اختیار کریں، ہمیشہ دیانتداری کے ساتھ کام کریں، ہمیشہ سچ بولیں، دوسروں کے لیے قربانی دیں، دوسروں کے بارے میں حسن ظن رکھیں، بدظنی سے بچیں۔ اگر لوگ موجود نہیں ہیں تو ان کے خلاف کوئی منفی بات نہ کریں، ان کی غیبت نہ کریں۔ اگر
ریاست چلاتے ہوئے فیصلہ کرنے کی ضرورت پیش آئے تو ہمیشہ دیانتداری کے ساتھ اللہ کے احکام شریعت کے مطابق فیصلہ کیا جائے. اس میں نہ یہ دیکھا جائے کہ جن لوگوں کے بارے میں فیصلہ کیا جا رہا ہے وہ اپنے ہیں، اپنے رشتہ دار ہیں، اپنے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں یا اور ہیں. ہمیں ہر حال میں انصاف کرنا ہے. دوستوں کی دوستی اور دشمنوں کی دشمنی ہمیں انصاف کرنے سے نہ روکے. ہم جب بھی ریاست کو چلانے میں لوگوں کا انتخاب کریں تو یہ انتخاب جیسا کہ قرآن مجید نے بیان کیا ہمیشہ میرٹ کی بنیاد پر ہونا چاہیے. یعنی جو لوگ جس کے مستحق ہیں، جس کے لیے کوالیفائڈ ہیں، جو کام کرنے کے بارے میں وہ علم رکھتے ہیں، تجربہ رکھتے ہیں، سمجھ رکھتے ہیں، سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، اسی کو اختیار کیا جائے. آپس کے معاملات میں جب کہیں فیصلہ کرنے کی ضرورت پیش آئے تو ہمیشہ مشورہ کیا جائے. ٹھیک ہو گیا سر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر خالد آپ ہمارے ساتھ موجود تھے جو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.